بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخصیت مسلمانوں کی خلیفہ بنتی ہے ان کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا کی سیرت اسلام کے لیے آپ کی خدمات دشمن خان کے دہانے ہم پہنچ گئے. اگر یہ دشمن اپنے قدموں پر گر دیکھیں گے تو ہمیں کام میں بیٹھے ہو جائیں گے, ہمیں ہم پر ان کی نظر پڑ جائے گی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا کہا؟ ابو بکر لا تحزن ان اللہ معنا. ابو بکر غلطی کرتا ہے, اللہ تیرے بھی ساتھ ہے. یہ نہیں کہ ان اللہ معنا بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. وہ عظیم ترین ہستی ہے جس کو عرش والا رب نے اپنی کتاب میں صدیق کہا, اور آپ کی شان میں یہ آیت اتری تھی. والذی جاء بالصدق, پھر فرمایا اس سے مراد آپ ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. وفات سے پہلے فرمایا مجھے اللہ کے نبی علیہ السلام کے پہلو میں دفن کرنا. ابو بکر صدیق جو غار میں نبی کے پڑوس میں رہے, جو ہجرت کے سفر میں نبی کے پیچھے سوار رہے, جو زندگی بھر آقا علیہ السلام کے ساتھ ہی رہے, ان کی خواہش, ان کی تمنا, ان کی وصیت کہ جو ہی میں مروں مجھے آقا علیہ السلام کے پہلو میں دفن کر دینا. اگر تم اس نبی کی مدد نہ کرو گے تو اس سے پہلے اللہ نے اس کی مدد کی جب جعفر نے اسے مکے سے نکال دیا تھا, جبکہ وہ دونوں غار میں تھے اور وہ دو میں سے دوسرا تھا اور اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنی طرف سے سکون قلب نازل کیا اور ایسے لشکروں سے اس کی مدد کی جو تمہیں نظر نہیں آتے تھے, اور کافروں کے قول کو سرنگون کر دیا, اور بول تو اللہ ہی کا بالا ہے اور اللہ ہر چیز پر غالب اور حکمت والا ہے. ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت, لا الہ الا اللہ کا پیغام جو تمام عرب میں پھیلا, اور یہ دعوت پھیلتے پھیلتے روم اور فارس کے دروازوں پہ دستک دیتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو شخصیت مسلمانوں کی خلیفہ بنتی ہے ان کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات کے بعد فتنوں کا دروازہ کھلتا ہے, کچھ مرتد ہو جاتے ہیں, کچھ زکوٰۃ کا انکار کرتے ہیں, مسلمانوں کے اندر بے چینی اور پریشانی کا دور دورہ ہے. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا وہ عظیم ہستی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اس امت کے معاملات کو چلانے والی وہ عظیم ذات کمر بستہ ہو کر اپنے گھر سے نکلتے ہیں, اعلان جہاد کرتے ہیں, اسامہ کے لشکر کو روانہ کرتے ہیں,
زکات کا انکار کرنے والوں کے خلاف خالد ابن ولید کو بھیجتے ہیں. وہ پریشانی وہ غم کا دور ٹل جاتا ہے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے جذبہ ایمانی اور جذبہ جہاد اور لا الہ الا اللہ کی دعوت کو تھامنے کے فوائد نظر آتے ہیں. اسلام پھیلتا ہے پھولتا ہے, بلکہ یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ صرف یہ نہیں کہ جذبہ ایمانی صدیقی نے مسلمانوں کے معاشرے میں پھیلی ہوئی بے چینی کو ختم کیا, بلکہ خلافت ابو بکر کے دور میں ہی بیرونی فتوحات کے دروازے بھی کھلے, مسلمانوں کی عزت, مسلمانوں کی ہیبت, مسلمانوں کا رعب کفار پہ طاری ہوا اور یہی سے فتوحات خارجیہ کے دروازے کھلے. لیکن بالآخر موت, جس نے ہمارے آقا, ہمارے امام, ہمارے قائد محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑا, یہ موت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے بھی قریب سے قریب تر ہوئی. اور 22 جمادی الآخر 13 ہجری دوشنبہ کے دن مغرب اور عشاء کے درمیان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا اس جہان سے ہمیشہ کے آرام والے جہان کے اندر اللہ کی جنتوں کی طرف منتقل ہو گئے. وفات سے پہلے فرمایا, مجھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلو میں دفن کرنا. ابو بکر صدیق جو غار میں نبی کے پڑوس میں رہے, جو ہجرت کے سفر میں نبی کے پیچھے سوار رہے, جو زندگی بھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہی رہے, ان کی خواہش, ان کی تمنا, ان کی وصیت کہ جو ہی میں مروں مجھے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلو میں دفن کر دینا, جو چادر میں نے لی ہے اسی چادر میں مجھے کفن دینا, نیا کپڑا مل جائے میسر ہو وہ کسی غریب کو دے دینا, کہ زندہ نئے کپڑے کا زیادہ محتاج ہوتا ہے, مجھے نیا کفن بھی نہ دینا, اسی چادر کے اندر مجھے کفن دے دینا. ابو بکر صدیق کو گالیاں دینے والوں, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا پر زبانیں دراز کرنے والوں اور یہ کہنے والوں کہ ابو بکر نے علی کی خلافت کو چھینا, انہوں نے اپنی حکومت بنائی, ارے مجھے یہ تو بتاؤ ابو بکر نے اگر خلافت کو چھینا تو اپنی ذات کا کیا فائدہ کمایا؟ وہ تو مر رہے ہیں, وفات کے قریب ہیں, زبان سے الفاظ نکل رہے ہیں, نئے کفن کی ضرورت ابو بکر کو نہیں, اس کی رعایا میں اگر میسر ہو تو کسی غریب کو دے دینا, اس کو پرانی چادر کے اندر ہی کفن دے دینا, وہ تو جاتے ہوئے تم سے نیا کفن بھی نہ لے کر گئے. اگر اس نے اپنی ذات کے لیے بقول تمہارے خلافت کو چھینا تھا تو ابو بکر نے کیا کمایا؟ اس نے تو اپنی جان, اپنا مال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی شریعت کی نفاذ کے لیے قربان کر ڈالا. اپنی بیوی اسماء سے کہا رضی اللہ تعالی عنہا, میں مر جاؤں تو اے میری بیوی مجھے غسل تو دینا. اپنے بیٹے عبد الرحمن سے کہا, مجھے غسل دینے میں اپنی ماں کا ساتھ دینا. سناؤ انڈیا پاکستان کے مولویوں کو یہ بات سناؤ, ابو بکر کیا کہہ رہے ہیں, اپنی بیوی کو کیا سمجھا رہے ہیں, میرے مرنے پہ میرا غسل تم نے کروانا ہے. ہمارے ہاں مولویوں نے شریعت ہی نہیں بنا لی ہے, وہ کہتے ہیں ادھر بندہ مرتا ہے بیوی مرتی ہے ادھر اس کا منہ دیکھنا بھی حرام ہو جاتا ہے. یہ مسئلہ آپ نے سنا یا نہ سنا, مرتے ہی میاں بیوی کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے, خاوند اپنی بیوی کا چہرہ نہیں دیکھ سکتا, بیوی اپنے خاوند کا چہرہ نہیں دیکھ سکتی. یہ مولویوں نے اپنے پیٹ کی جہنم بھرنے کے لیے بنایا ہے, کیونکہ انہیں پتا ہے اگر لوگوں کو غسل ان کی بیویوں نے دینا شروع کر دیا ہماری دال روٹی کہاں سے چلے گی, ہمیں وہ مرنے کے بعد جو میت کی چارپائی, میت کا بستر, میت کے جوتے, میت کے کپڑے اس مردہ خور مولوی کو ملتے ہیں, پھر وہ ہمیں نہیں ملیں گے.
مسئلہ ہی بنا دو کہ مرنے کے بعد خاوند اپنی بیوی کے چہرے کو نہیں دیکھ سکتا، بیوی اپنے خاوند کے منہ کو نہیں دیکھ سکتی. اور یہاں صدیق اکبر ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضا اپنی بیوی اسماء سے کہہ رہے ہیں، میں مر جاؤں تو مجھے غسل تو دینا، اے میرے بیٹے عبد الرحمن اپنی ماں کا ساتھ دینا. اپنے مال میں سے پانچواں حصہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا نے خیرات کرنے کی وصیت کی، اور پھر فرمایا خلافت کی ابتدا سے اس وقت تک، سنو ذرا صدیق کائنات کی بات کو، ان پہ تہمتیں لگانے والوں، زبانیں دراز کرنے والوں، گالیاں دینے والوں، ان پر طنز کرنے والوں، ابو بکر مرتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں، اے میری آل اولاد، میں نے ابتدائے خلافت سے لے کر آج تک بطور خلیفہ مسلمانوں کے بیت المال سے جتنا پیسہ لیا ہے وہ سارا میرے مال میں سے واپس کر دو. ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضا خلافت کا بوجھ سنبھالنے کے بعد گھر کے معاملات کو چلانے کے لیے کپڑے کے تاجر تھے، کپڑا لے کر بازار میں بیچنے کے لیے نکلے. عمر ابن خطاب نے کہا امیر المومنین یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میں نے اپنے گھر کا روزگار بھی تو چلانا ہے. کہا اگر آپ ان امور میں مشغول ہو جاؤ گے مسلمانوں کے نظام حکومت کون چلائے گا؟ آپ اپنے لیے بیت المال سے وظیفہ مقرر کر لو. اور وفات کے وقت کہا وہ وظیفہ جو ابتدائے خلافت سے لے کر آج تک ابو بکر لیتا رہا، آج میرے مال میں سے، میرے ترکے میں سے وہ سارا ادا کر لو. وفات سے پہلے پوچھا آج کون سا دن ہے؟ کہا گیا دوشنبے کا دن ہے. پوچھا گیا اگر میں اسی رات مر جاؤں تو کل کا انتظار نہ کرنا، اگر میں اسی رات مر جاؤں کل ہونے کا انتظار نہ کرنا، مجھے فوراً دفن کر دینا، کیونکہ وہ لمحہ مجھے بڑا عزیز ہے جب میں اپنے محبوب محمد الرسول اللہ کے پہلو میں دفن ہو جاؤں صلی اللہ علیہ وسلم. ایام مریض، ایام بیماری میں کسی نے بغیر علاج کہا امیر المومنین حکیم کو بلاتے ہیں، حکیم کو آپ کی نبض دکھاتے ہیں، وہ آپ کے لیے کوئی دوائی ہی دے دے گا. فرمانے لگے میں نے حکیم کو دکھایا ہے. سائل کہتا ہے پھر حکیم نے کیا کہا ہے؟ کہا حکیم نے جواب میں کہا ہے انی فعال لما یرید، ہم جو چاہتے ہیں کر گزرتے ہیں، میرے اللہ کی طرف سے موت کا وقت قریب سے قریب تر ہو چکا ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، اب تو کسی دوائی کی حاجت اور ضرورت باقی نہیں ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا اس دھرتی سے اگلے جہان کی طرح منتقل ہو جاتے ہیں. آپ کی وفات پر صحابہ کرام کن جذبات کا اظہار کرتے ہیں، سنیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے اے میرے بابا اللہ آپ کے چہرے کو منور کرے، آپ کی کوششوں کا نیک پھل لائے، آپ نے اپنے اٹھ جانے سے دنیا کو ذلیل کر دیا اور آخرت کو عزیز کر دیا، اگرچہ آپ کی وفات کی مصیبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی مصیبت سے کم ہے، لیکن اللہ کی کتاب صبر کرنے پر نیکی کا وعدہ کرتی ہے، میں آپ کی اس وفات کی مصیبت پر صبر کرتی ہوں اور آپ کے لیے اللہ سے مغفرت کی دعا کرتی ہوں. عمر فاروق رضی اللہ عنہ وارضا فرماتے ہیں اے رسول کے خلیفہ، آپ نے اپنی بات اپنی قوم کو سخت تکلیف میں مبتلا کر دیا، آپ کی شان بہت بلند ہے، میں آپ کے برابر کیسے ہو سکتا ہوں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضا فرماتے ہیں یہ تہمت لگانے والوں کہ ابو بکر نے علی کی حکومت کو چھینا تھا، یہ تہمت لگانے والوں کہ ابو بکر علی کے دشمن تھے، ارے صحابہ اور اہل بیت وہ آپس میں محبت کیا کرتے تھے، ان کے آپس میں پیار اور محبت کے رشتے قائم تھے، نہیں یقین تو سنو. علی فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ وارضا اے ابو بکر اللہ آپ پر رحم کرے، اللہ کی قسم سب سے پہلے اسلام آپ لے کر آئے، سب سے زیادہ ایمان کو اپنا آپ نے اپنے دل میں بسایا، اللہ کی مخلوقات میں بہترین مخلوق آپ،
اور سب سے زیادہ کامل یقین والے آپ. اسی لیے تو ابو جہل کی بات سن کر کہا تھا اگر تو کہتا ہے میرے آقا نے کہا میں معراج پہ گیا تو سن اللہ کی قسم میرے آقا نے جو کہا وہ سچ کہا. ابو جہل نے کہا دل مانتا ہے عقل مانتی ہے. کہا عقل مانے نہ مانے ابو بکر کا ایمان مانتا ہے کہ محمد جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں. اور علی بھی گواہی دے رہے اے صدیق کائنات اے صدیق اکبر آپ سب سے بڑھ کر کامل یقین والے تھے اور سب سے زیادہ غنی تھے. سب سے بڑھ کر نبی کی حفاظت کرنے والے اسلام کی خدمت کرنے والے فضل اور سیرت میں صحبت میں آپ کو اللہ کے نبی سے سب سے زیادہ بڑی نسبت تھی. اللہ آپ کو اسلام رسول اور تمام مسلمانوں کی طرف سے جزائے خیر عطا فرمائے. ابو بکر آپ نے اس وقت رسول کی تصدیق کی جب لوگ ان کی تکذیب کر رہے تھے. آپ نے اس وقت غم خاری کی جب لوگ نبی کو غم دے رہے تھے. آپ نے اس وقت نبی کے ساتھ اپنی مال اور جان میں سخاوت کا معاملہ کیا جب لوگ بخل کر رہے تھے. اللہ کی قسم آپ کو اللہ نے اپنی کتاب میں صدیق کہا. یہ آقا علیہ السلام کے صحابہ میں سے وہ عظیم ترین ہستی ہے جس کو عرش والے رب نے اپنی کتاب میں صدیق کہا. اور آپ کی شان میں یہ آیت اتری والذی جاء بالصدق, پھر فرمایا اس سے مراد آپ ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ اسلام کا قلعہ ہیں. فرمانے والے علی فرما رہے ہیں ابو بکر کی شان میں کفار کو ذلیل کر دینے والے, نہ آپ کی حجت میں غلطی ہوئی نہ آپ کی بصیرت میں ضعف آیا. بزدلی کبھی آپ کو چھو کر بھی نہیں گزری. فاضل علوی ظالم کہتا ہے کہ یہ مسلمانوں کے پہلے تین خلیفہ اتنے بزدل تھے کہ انہوں نے اپنی تلوار سے کبھی کسی کو قتل نہیں کیا. انہاں کول ہور تے کسے جنگ وچ بندہ مویا کوئی میں نے قرآن دی قسم غادی دا عالم سامنے جڑا بندہ میں کسے روایت وچ وکھایا نا بینا رال کے بھی کسی نے چاقو مارے ہیں. یہ تہمت لگا رہا ہے صدیق اکبر پہ اور علی مرتضی گواہی دے رہے ہیں. ابو بکر میں گواہی دیتا ہوں بزدلی کبھی آپ کے پاس سے چھو کر بھی نہیں ہوئی, آپ کے قریب سے بھی نہیں گزری. آپ پہاڑ کی طرح مضبوط, نہ تیز ہوائیں آپ کو ہلا سکی نہ اکھاڑنے والے آپ کو اکھاڑ سکے. آپ ایسے تھے جیسے آپ کے بارے میں آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ضعیف البدن, آپ کا جسم کمزور آپ کا ایمان قوی, اور آپ لوگوں کے سامنے بڑی عزت سے بڑے جھک کر پیش آنے والے محبت سے پیش آنے والے. زمین میں اللہ کے انبیاء کے بعد سب سے زیادہ افضل بلند مرتبے والے مومنوں میں افضل. آپ کے سامنے کوئی بے جا تما نہ کر سکتا, کوئی ناجائز خواہش نہ کر سکتا. آپ کے سامنے کمزور قوی تھا اور قوی کمزور تھا جب تک اس قوی سے کمزور کا حق آپ لے کر اس کو ادا نہ کر دیتے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبع میں یہ جذبہ اتباع سنت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر کے دل میں کیسے بھرا ہوا. عمر بن عاص رضی اللہ عنہ ورضا ایک جنگ میں ایک رومی سردار کا سر کاٹ کے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کی طرف بھیجتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا جواب میں حضرت عمر بن عاص کو منع کرتے ہیں کہ ایسا دوبارہ نہ کرنا. وہ کہتے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا اس میں حرج کیا ہے, یہ کفار یہ مشرکین یہ رومی ہمارے مسلمان سپہ سالاروں کے ساتھ بھی یہ سلوک کرتے ہیں, وہ مسلمانوں کی گردنیں کاٹ کر اپنے بادشاہوں کو بھیجتے ہیں, اگر ہم بھی ان سے بدلہ لے لیں تو کیا حرج ہے. کہا جب ہمارے پاس رسول اللہ کی سنت موجود ہے تو پھر ہم روم اور فارس کی تقلید کیوں کریں.
جو عمل تم کر رہے ہو اس عمل کی تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی. ایک چیز شریعت ہمارے پاس موجود ہے, پھر شریعت کے احکامات کو چھوڑ کر ہم کفار کے پیچھے کیوں چلیں جب اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں یہ تعلیم نہیں دی. آج کے بعد تم بھی یہ عمل دوبارہ نہ کرنا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا, اللہ سے محبت کرنے والے, رسول اللہ سے محبت کرنے والے, اور اس محبت میں کتنے پختہ. جب آقا علیہ السلام نے پوچھا ابو بکر گھر کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو, تبوک کے لیے تمہارے رسول نے مال تو مانگا, تم گھر والوں کو کیا دے کر آئے ہو؟ کہا آقا گھر میں جو کچھ تھا وہ آپ کے قدموں میں لے آیا ہوں, اور اپنے گھر میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کو چھوڑ آیا ہوں, اور کچھ نہیں ہے میرے گھر میں سوائے رب کی محبت, رب کے رسول کی محبت. خود ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں دنیا کی چیزوں میں مجھے تین چیزیں بہت زیادہ عزیز ہیں, پسند ہیں. پہلی چیز اپنے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی زیارت کرنا. اور یہ صدیق کائنات تھے جو آقا کے چہرے کی زیارت کیا کرتے. عام کسی کو ٹک ٹکی باندھ کر نبی کا چہرہ دیکھنے کی ہمت نہیں ہوا کرتی تھی. کہا مجھے دنیا میں سب سے زیادہ عزیز یہ ہے میں اپنے رسول کے چہرے کی زیارت کرتا رہوں, اور اللہ نے جو مال دیا ہے مجھے بڑی عزیز ہے یہ بات, بڑی پسند ہے یہ بات, میں اپنا مال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نچھاور کرتا رہوں. اسی لیے ہجرت کے سفر میں مال ابو بکر کا, سواری ابو بکر کی, کھانا ابو بکر کا, راستے کا راستہ دکھانے والا, مسافروں کے لیے رہنما اگر لیا وہ بھی ابو بکر کے پیسوں کا. کہا مجھے بڑا عزیز ہے اللہ نے جو مال دیا ہے وہ میں محمد الرسول اللہ پہ قربان کرتا جاؤں. اور تیسری چیز مجھے بڑی پسند ہے کہ نبی کے گھر میں ابو بکر کی بیٹی موجود ہے, نبی کے گھر میں ابو بکر کی بیٹی. اور یاد کر لو نبی بھی پاک, اس کے گھر والے بھی پاک, نبی بھی پاک, نبی کا بستر بھی پاک, نبی بھی طیب اور گھر والے اور بستر بھی پاکیزہ ہے. نبی کے بستر پہ غیر پاکیزہ کوئی آ سکتا؟ کہا مجھے بڑا پسند ہے, مجھے بڑا عزیز ہے کہ میری بیٹی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ہے. خود اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ابو بکر پہ رحم کرے, انہوں نے اپنی بیٹی کو میری زوجیت میں دیا, مجھے دار الہجرت پہنچایا, اور بلال کو خرید کر اللہ کے لیے آزاد کر دیا. اللہ ابو بکر پہ رحم کرے, یہ دعا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے. ابو بکر عبادت کرنے والے اپنے رب کی, اور عبادت کی یہ کیفیت کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں آج روزہ کس نے رکھا؟ ابو بکر فرماتے ہیں یا رسول اللہ میں نے رکھا. پوچھا صدقہ کس نے کیا؟ کہا میں نے کیا. مسکین کو کھانا کس نے کھلایا؟ کہا میں نے کھلایا. جنازے کے ساتھ چل کر کون گیا؟ ابو بکر کہتے ہیں اللہ کے نبی میں گیا. ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے 8 دروازے ہیں, انسان نے گزرنا تو ایک ہی دروازے سے ہے, ایک بندہ دو دروازوں سے نہیں گزر سکتا, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کوئی ایسا خوش نصیب ہے جس کو جنت کا ہر دروازہ پکارے گا, ہر دروازہ آواز لے کر کہے گا آ میرے اندر سے گزر جا؟ آقا فرماتے ہیں ابو بکر مجھے امید ہے تو ان خوش نصیبوں میں شامل ہوگا جن کو جنت کا ہر دروازہ کہے گا اور میرے اندر سے جنت میں گزر جائے. ایک دن میں روزہ بھی ابو بکر نے رکھا, صدقہ بھی ابو بکر نے کیا, جنازہ بھی ابو بکر نے پڑھا, مسکین کو کھانا بھی ابو بکر نے کھلایا. کہا مجھے امید ہے, مجھے یقین ہے جس کو جنت کے ہر دروازے نے نام لے کر پکارنا ہے وہ ابو بکر صدیق ہے, جو جائے گا تو ایک ہی دروازے سے لیکن جنت کے ہر دروازے کی خواہش ہوگی کہ ابو بکر میرے اندر سے گزر جائے. رضی اللہ عنہ ورضا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنے والے,
مدینہ میں ایک بڑھیا رہا کرتی تھی, عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورضا اس بڑھیا کے گھر جاتے, اس محتاج کے گھر جاتے, اس کا کھانے پینے کا بندوبست کر آتے, اس کے گھر کے کام کر آتے. پھر یہ ہونے لگا حضرت عمر کے جانے سے پہلے بڑھیا کے سارے کام ہو چکے ہوتے. جب حضرت عمر پہنچتے پانی بھی بھرا ہوا ہے, صفائی بھی ہو چکی ہے, باقی معاملات بھی ٹھیک ہو گئے ہیں, گھر کے سارے کام ہو گئے. حضرت عمر کہتے ہیں ایک دن میں وقت سے پہلے آ کر چھپ گیا, دیکھوں تو سہی یہ کون ہے جو نیکی میں فاروق اعظم سے بھی بڑھ رہا ہے. کہا اللہ کی قسم میں نے جب چھپ کر دیکھا تو وہ رات کے اندھیرے میں آ کر اس مجبور بڑھیا کا کام کرنے والا مسلمانوں کا خلیفہ ابو بکر تھا رضی اللہ عنہ وارضا. اللہ ان سے راضی ہو. بہادری کا کیا کہنا, شجاعت کا کیا کہنا. حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضا خود لوگوں سے سوال کرتے ہیں, کہا بتا تمہارے نزدیک سب سے زیادہ بہادر کون ہے؟ لوگوں نے کہا اے علی رضی اللہ عنہ وارضا آپ ہو. آپ نے پھر پوچھا, کہا سنو میں جب بھی لڑا ہوں اپنے برابر کی چوٹ سے لڑا ہوں, تم بتاؤ سب سے زیادہ بہادر کون ہے؟ لوگوں نے کہا ہم نہیں جانتے. تو کہا بدر کے دن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے الگ مقام بنایا گیا, آپ کی حفاظت کا سوال پیدا ہوا. حضرت علی فرما رہے ہیں رضی اللہ عنہ وارضا نبی کی حفاظت کا سوال پیدا ہوا, کون نبی کے پاس رہے, نبی کی حفاظت کرے, یہاں پر پہرا دے. کہا ابو بکر تلوار نکال کر کھڑے ہو گئے. کہا اللہ کی قسم محمد کے دروازے کا پہرے دار آج ابو بکر بنے گا. حضرت علی فرماتے ہیں پھر ابو بکر نے کافروں سے ایسی جنگ کی اور ان کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب نہ آنے دیا. سنو سب سے زیادہ بہادر ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضا ہے. حضرت علی فرماتے ہیں ایک دن کفار نے میرے آقا کو گھسیٹا, میرے آقا کے ساتھ بدسلوکی کی. حضرت علی خود فرما رہے ہیں کسی کو جرت نہ ہوئی کفار کو روکنے کی. ابو بکر دوڑتے ہوئے آئے, کفار کو دھکا دیا اور ان سے قتال کرنے لگے کہ تم اس رسول کو اس لیے مارتے ہو کہ یہ آواز لگاتا ہے میرا رب اللہ ہے. کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا اور سارے کے سارے ابو بکر صدیق کو مارنے پر تیار ہو گئے. حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضا فرماتے ہیں آل فرعون کا مومن اور ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضا پوچھتے ہیں ایمان میں کون بہتر ہے. کہا اللہ کی قسم آل فرعون کے مومن سے ابو بکر ہزار درجے زیادہ افضل ہے, کیونکہ آل فرعون کے مومن نے اپنے ایمان کو چھپا لیا تھا اور ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضا اپنے ایمان کا اعلان کر رہے تھے. وہ ایمان چھپا کر بیٹھا تھا اور یہ ایمان کا اعلان کیا کرتے تھے, لا الہ الا اللہ کی آوازے کو بلند کرتے تھے. حضرت حسن سے روایت ہے کہ سیدنا ابو بکر نے وفات سے قبل فرمایا, سنیے حضرت حسن کی گواہی رضی اللہ عنہ وارضا, وفات کے قریب امیر المومنین خلیفۃ الرسول ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضا فرما رہے ہیں, لوگو یہ اونٹنی جس کا دودھ ہم پیتے ہیں, یہ پیالہ جس میں ہم کھانا کھاتے ہیں, اور یہ چادر, یہ عمر کو دے آؤ اور اس کو کہہ دو بطور خلیفہ یہ چیزیں میں نے بیت المال سے لی تھی اور آج مرنے سے پہلے بیت المال کو واپس لوٹا رہا ہوں. تم کہتے ہو علی کی خلافت پہ قبضہ کیا, ارے اگر اس نے قبضہ کیا اپنے لیے کیا بنایا, اپنے لیے کون سے محلات کھڑے کیے, اپنے آرام اور آسائش کے کیا سامان اکٹھے کیے. وہ تو مرتے ہوئے اونٹنی, ایک پانی کھانے کا پیالہ اور ایک چادر, اس کو بھی عمر کے پاس بھیجتے ہوئے کہتے ہیں واپس
بیت المال میں سے میں نے لیا تھا، میرے بعد جو خلیفہ بنے گا یہ چیزیں اس کو دے دینا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورضا ان چیزوں کو لے دے کر رو پڑے اور کہنے لگے ابو بکر پہ اللہ رحم فرمائے، خلافت کا کام کتنا مشکل بنا دیا، جو بیت المال کا پیالہ بھی اپنے گھر چھوڑ کر نہ مرا، جو بیت المال کی اونٹنی اپنے دروازے میں بندی ہوئی چھوڑ کر نہ مرا، جو ایک چادر بیت المال کی واپس دے کر مرا، تم اس کے صبح خلاف زبان نکالتے ہو۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، اور پھر اس فرمان کی روشنی میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کی شان کو تولیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، تم میں امامت وہ کروائے، قوم کا امام وہ بنے جو سب سے زیادہ قرآن کا عالم ہو۔ امام کون بنے؟ جو قرآن کا زیادہ عالم ہو۔ اور پھر جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے، امام بنانے کا وقت آیا تو آقا نے کس کو کہا تھا؟ عباس کو کہا، علی کو کہا، حسن کو کہا، حسین کو کہا، کس کو کہا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا۔ اور رسول، امام وہ بنتا ہے جو قرآن کا سب سے بڑا عالم ہو۔ تو ثابت ہوا کہ تمام صحابہ، انصار اور مہاجرین، ان سب میں قرآن کا سب سے بڑا عالم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا تھا۔ اسی لیے جب قرآن کی یہ سورت نازل ہوئی تھی، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، ابو بکر صدیق اس سورت کو سنتے ہیں اور کہتے ہیں اے نبی، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں۔ یہ کہا اور رونے لگ گئے۔ لوگوں نے کہا، اس بوڑھے کو دیکھو، کتنی خوشی کی بات ہے کہ دین اسلام پورا ہو رہا ہے، مسلمانوں سے مدد کے وعدے پورے ہو رہے ہیں، لوگ لشکر در لشکر اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اور یہ ابو بکر رو رہے ہیں۔ آپ نے کہا، جس کو میں سمجھا ہوں تم نہیں سمجھ سکے، جب اسلام غالب ہو جاتا ہے، اسلام پورا ہو جاتا ہے، تو پھر اس نبی کی حاجت اس دنیا پہ باقی نہیں رہتی۔ جہاں اللہ کی نعمت پوری ہوئی ہے، وہاں اس آیت میں یہ پیغام بھی ہے کہ اب جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے جدا ہونے والے ہیں۔ جب نبی فوت ہو گئے، صحابہ نے کہا، سب سے زیادہ قرآن کا علم، قرآن کا فہم ہمارے اندر صرف ابو بکر صدیق کو تھا، ان سے زیادہ قرآن سمجھنے والا کوئی نہ تھا۔ اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تمام صحابہ کی موجودگی میں امام بنایا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک موقع پر اپنے بابا کو ان الفاظ میں یاد کرتی ہیں، واللہ میرے والد سے کوئی بلند سے بلند ان کو چھو بھی نہ سکتا تھا، وہ مضبوط قلعہ دراز سایہ تھے، انہوں نے تمہاری مدد کی جب تمہیں ضرورت پڑی، وہ آگے پڑھے جب تم سست ہوئے، فتنے پھیلے، تب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا اپنے گھر سے اسلحے سے لیس ہو کر ننگے قدموں نکلے اور کہا، سنو، اگر آج کوئی نہیں لڑے گا تو اکیلا ابو بکر اللہ کی توحید کے لیے آج جہاد کے لیے نکل چکا ہے۔ حضرت علی سوار ہو کے پیچھے گئے، خلیفۃ المسلمین واپس آ جائیے، اگر آپ کو کچھ ہو گیا پھر خلافت کا نظام دوبارہ قائم نہ ہو سکے گا۔ تمہاری مان لے کہ اہل بیت کی دشمنی تھی ابو بکر سے، تو جب ابو بکر جہاد کے لیے نکل رہے تھے، حضرت علی کو تو کہنا چاہیے نا، چھیتی جاوے جان چھوٹے، میرا راستہ صاف ہوئے، وہ پیچھے کیوں گئے تھے؟ انہوں نے منتیں کیوں کی تھی؟ وہ واپس لے کر کیوں آئے تھے؟ تم جھوٹ بولتے ہو، علی سچ کہتے ہیں۔ علی اور صحابہ کی محبتیں تھی، پیار تھا، اسی لیے حضرت علی ابو بکر صدیق کے پیچھے نکلے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے، بچپن، جوانی، بڑھاپے میں میرے بابا قریش کے نامور مردوں میں سے تھے، وہ محتاجوں کی مدد کرتے، وہ اسیروں کو رہائی دلاتے، ان کا تعلق اللہ سے بہت قوی تھا، یہاں تک کہ انہوں نے اپنے گھر میں مسجد بنائی تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا اپنے گھر کی مسجد میں قرآن کی تلاوت کرتے،
کفار کے نوجوان آپ کا قرآن سنتے, اللہ سے اتنی محبت, اپنے گھر کے اندر مسجد بنائی. باطل پرستوں نے توحید کو مٹایا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا نے اس کو زندہ کیا, اس کو قائم کیا. عائشہ فرماتی ہے میرے بابا کا ایمان کفار پہ بہت بھاری تھا, قریش نے ان کی طرف کمانیں کھڑی کی, اپنے تیر سوتے انہوں نے سارے حربے استعمال کر لیے, لیکن میرے بابا کو دین اسلام کی تبلیغ سے باز نہ کر سکے. اور اللہ میرے بابا سے اتنا راضی ہوا کہ اللہ نے اپنے رسول پہ خرچ کرنے کے لیے ابو بکر کے مال کو پسند کیا. نبی پہ جہاں خرچے کا معاملہ آتا ابو بکر صدیق خرچ کرنے میں سب سے آگے ہوتے. اور وفات رسول کے بعد جب شیطان اپنے لشکروں کے ساتھ مسلمانوں پہ حملہ آور ہوا, کوئی مرتد ہو رہا ہے, کوئی زکات کا انکار کر رہا ہے, تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے یہ میرے بابا تھے جنہوں نے تلوار کی, جہاد کی تلوار کو بلند کیا. عمر جیسی ہستی کو بھی جواب میں کہا اگر یہ وہ ایک رسی جس سے اونٹ کو باندھا جاتا ہے نبی کو دیا کرتے تھے, زکات میں مجھے نہیں دیں گے, اس ایک رسی کے لینے کے لیے بھی میں ان سے جہاد کروں گا. ابو بکر وہ عظیم ہستی جس کی وفات سے ایک خلا بنا, تو اس کو پر کرنے کے لیے اپنی جیسی ہی سیرت اور کردار والے عمر بن خطاب کو اس مقام پر فائز کیا. جب کسی نے کہا ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا عمر کو ہمارا خلیفہ بنا کر جا رہے ہو, یہ بڑے سخت ہیں, یہ بڑے شدید ہیں, کہا جب خلافت کا بوجھ پڑے گا تو ان کی سختی کم ہو جائے گی, اور اگر مجھ سے اللہ نے پوچھا, اگر مجھ سے اللہ نے پوچھا مسلمانوں کا معاملہ کس کے حوالے کر کے آئے ہو, میں کہوں گا اللہ اپنے بعد تیرے نبی کے صحابہ میں سب سے افضل عمر ابن خطاب کو اپنے نبی کے صحابہ کا معاملہ دے کر آیا. اس عظیم ہستی کو مسلمانوں کے انتظام سنبھالنے کے لیے مقرر کیا, جن کے بارے میں اپنوں نے نہیں کفار نے بھی کہا اگر ایک عمر مسلمانوں کے پاس اور ہوتا پوری دھرتی پہ لا الہ الا اللہ کے جھنڈے گاڑ دیے جاتے. مبارک ہو وہ ماں جس ماں کے پیٹ میں ابو بکر جیسا بیٹا رہا, مبارک ہو وہ ماں جس نے ابو بکر جیسے بیٹے کو دودھ پلایا, اور جس نے توحید کو قائم کیا, شرک کو مٹایا, پھر دنیا نے اپنے خزانے الٹ دیے, دنیا ابو بکر کے سامنے آتی اور ابو بکر ان سے اپنے چہرے کو موڑ لیتے. حضرت عائشہ یہ تقریر کر کے کہتی ہیں مجھے بتاؤ کس دن کی وجہ سے تم میرے بابا کو گالی دیتے ہو, میرے بابا کی زندگی کا کون سا وہ جرم ہے جس کی بنا پر تم اس کو برا کہتے ہو, وہ تو ساری عمر اپنے نبی اور اپنے اللہ کی محبت میں اور ان کی لائی ہوئی شریعت کے پھیلانے میں گزار کر گئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا مسلمانوں کو دین کی دعوت دینے والے, مسلمانوں کو تلقین کرنے والے. سلمان فارسی سے کہا نماز کی تلقین کرتے ہوئے کہ اے سلمان اللہ کا خوف کیا کرو, وہ قریب ہے وقت جب سب کچھ چیز چھپی ہوئی چیزیں واضح ہو جائیں گی, ظاہر ہو جائیں گی, اور لوگ معلوم کر لیں گے ہر چیز میں تمہارا کیا حصہ ہے, تم نے کیا کھایا اور کیا چھوڑا ہے. یہ سمجھ لو جس نے پانچ وقت نماز ادا کی وہ صبح سے شام تک اللہ کی حفاظت میں آ گیا, پھر اس کو کون مار سکتا ہے, اور جس نے اللہ کے ساتھ عہد شکنی کی وہ الٹے منہ کر کے دوزخ میں لٹکا دیا جائے گا. جس نے پانچ نمازیں مسلمانوں کے ساتھ ادا کی یہ اللہ کی حفاظت میں آ گیا, صبح سے لے کے شام تک یہ اللہ کی نگہبانی میں آ گیا. اب جو بندہ اللہ کی نگہبانی میں ہو اس کا کوئی کچھ بگاڑ سکتا ہے, اور جس نے ان نمازوں کو ترک کیا اس نے اپنے اور اللہ کے درمیان عہد کو توڑ ڈالا, اب اس کا ٹھکانہ الٹا کر کے جہنم میں لٹکایا جانا. والدین کے حقوق کے بارے میں ابو بکر صدیق کی کتنی عظیم تعلیمات ہیں. عاصم بن فاروق کا جب اپنی والدہ سے جھگڑا ہوا آپ نے فیصلہ فرمایا, اور اس کے بعد عاصم کو تلقین کرتے ہوئے کہتے ہیں اچھی طرح جان لو کہ تمہاری والدہ کی ہر بات تم سے بہتر ہے.
عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ورضا کا ایک ہمسائے سے جھگڑا ہوا, اس کے پاس آئے اور کہا عبدالرحمن اپنے ہمسائے سے جھگڑا نہ کرو کیونکہ اس کا تعلق تم سے قائم رہے گا, لوگ تمہارے درمیان آ کر باتیں کر کے واپس چلے جائیں گے اور تم دونوں کا حال لوگوں کو سنائیں گے لیکن تم دونوں کا پڑوس تو باقی رہے گا, تمہارا رشتہ تو باقی رہے گا. نبی کی سنت کا دفاع کرتے ہوئے ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا کی خدمات اتنی ہے, صرف ایک مثال اپنے سامنے رکھیے کہ نبی کی سنت کی مخالفت ابو بکر برداشت نہیں کیا کرتے تھے. ایک عورت نے حج کے دوران خاموش رہنے کی منت مانی کہ پورے حج میں خاموش رہوں گی, ابو بکر صدیق کو علم ہوا تو اسے کہا بات کر, گفتگو کر, خاموش نہ رہے کہ یہ عمل جہلیت کا عمل ہے اور شریعت اسلامیہ میں ناجائز ہے. آج ہمارے ہاں بھی پیروں نے روزے رکھے ہوتے ہیں نا, نو چپ شا پیر چپ شا, حویلی لکھا سے آگے جاؤ, دیپال پور سے حویلی لکھا کی طرف جاؤ تو راستے میں ایک دربار ہے, میں نے خود دیکھا ہے, پیر چپ شا. کیوں جی, بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے, 9 سال سے چپ کا روزہ رکھا ہے, مگر انشاءاللہ پکا ہی چپ ہو جائے. یہ چپ کا روزہ رکھنا, یہ خاموش رہنا, یہ مراقبے اور چلے کاٹنا, اس کی تعلیم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا اس کو کیا کہتے ہیں کہ یہ جہلیت کا عمل ہے, زمانہ جہلیت میں ہوا کرتا تھا, شریعت نے اس کو ناجائز قرار دے دیا. یہ پیر چپ شاہ آج بڑے پہنچے ہوئے پیر ہیں شریعت کے اندر, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں, یہ نبی کی شریعت کے مقابلے پہ اپنی شریعت بناتے ہیں. لشکر شام پہ جب یزید بن ابی سفیان کو سپہ سالار بنا کر رخصت کیا تو رخصتی کے وقت فرمایا سنو, کسی عورت کو قتل نہ کرنا, کسی معذور کو قتل نہ کرنا, کسی بوڑھے کو قتل نہ کرنا, پھلدار درختوں کو نہ کاٹنا, کھیت نہ اجاڑنا, کھجور کے درخت کو جڑ سے نہ کاٹنا اور نہ جلانا, اسراف نہ کرنا اور بخل بھی نہ کرنا. اپنے عمراء کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سنا کر پھر میدان جہاد کے لیے روانہ کرتے. مسلمان کے خون کی قیمت ابو بکر صدیق کی نظر میں کتنی تھی؟ ایک شخص ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا پر کے ساتھ گفتگو کرتا ہے, ابو بکر اس میں ناراض ہو جاتے ہیں, دوسرے صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی کے خلیفہ اس شخص کی گردن کاٹ دو. آپ نے کہا سنو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایسا کرنے کی کسی اور کو اجازت نہیں ہے, یہ مقام صرف محمد الرسول اللہ کا مقام تھا. ان کے ساتھ جو گستاخی کرے اس کی گردن کاٹ دی جائے گی, یہ مقام محمد ہے, اب اس کے بعد کسی اور کے لیے لائق نہیں ہے. مسلمان کی خون کی حرمت اگر ان کی شان دیکھنا چاہتے ہو تو قرآن حکیم کی آیت ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا, دو جب غار کے اندر اور دو میں سے دوسرا اپنے ساتھی سے کہہ رہا غمگین مت ہو, ان اللہ معنا. ابو بکر کو گالیاں دینے والوں, ابو بکر کی تکذیب کرنے والوں, اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ معاملہ تکفیر تک پہنچ چکا ہے, لوگ آج ابو بکر کے ایمان کا انکار کرتے ہیں. اگر تمہاری بات مان لی جائے قرآن کی اس آیت کا کیا ترجمہ کرو گے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر سے کہہ رہے, قرآن کے الفاظ گواہی دے رہے, لا تحزن ان اللہ معنا, غم کیوں کرتے ہو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اگر نبی ایمان والے تھے اور ابو بکر نعوذ باللہ بقول تمہارے اہل ایمان میں سے نہیں تھے, پھر قرآن کیوں کہہ رہا ہے ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے؟ نبی کو یہ کہنا چاہیے تھا ان اللہ معی, رب میرے ساتھ ہے. جس طرح اللہ اپنے رسول کے ساتھ, اسی طرح وہی اللہ کی معیت اس وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کو حاصل تھی. ان کا ایمان
بنی اسرائیل کے ایمان سے بہت بڑا ہوا تھا. جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر چلے, فرعون کا لشکر پہنچا, بالکل وہی منظر, سامنے سمندر ہے, پیچھے فرعون کا لشکر ہے, اور ادھر بھی غار کے اندر راستہ بند ہے, غار میں ابو بکر اور رسول اللہ ہیں, اور غار کے منہ پر کفار موجود ہیں. وہ بھی کہنے لگے, بنی اسرائیلی بھی, اے موسیٰ ہمارا دشمن تو آ گیا. موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے, انما یا ربی, میرے ساتھ میرا اللہ ہے. یہ نہیں کہا کہ ہمارے ساتھ اللہ ہے, صرف اپنا کہا, انما یا ربی, میرے ساتھ اللہ ہے. بنی اسرائیل کو موسیٰ سے وہ نسبت نہیں ہوئی تھی جو ابو بکر کو محمد کے ساتھ تھی صلی اللہ علیہ وسلم. میرے آقا نے یہ نہیں کہا, ان اللہ معی, کہا ابو بکر لا تحزن, ان اللہ معنا, غم کیوں کرتا ہے, اللہ تیرے بھی ساتھ ہے, اللہ میرے بھی ساتھ ہے, اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے. بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, تم میں سروزے دار کون؟ ابو بکر نے فرمایا میں. پوچھا جنازے کے ساتھ کون چلا؟ ابو بکر نے فرمایا میں. پوچھا محتاج کو کھانا کس نے کھلایا؟ ابو بکر نے کہا میں نے. پوچھا بیمار کی عیادت آج کس نے کی؟ ابو بکر نے کہا میں نے. آپ نے فرمایا سنو, جن میں جس میں یہ چار باتیں اکٹھی ہو جائے, محمد کریم گواہی دے رہے ہیں, وہ بندہ جنتی ہے. اور یہ چاروں باتیں ابو بکر صدیق میں موجود تھی. بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حقوق صحبت کی ادائیگی اور مال خرچ کرنے میں تمام لوگوں سے بڑھ کر محمد پر احسان صرف ابو بکر نے کیا ہے رضی اللہ عنہ ورضا. اور سنو, میں ابو بکر سے اتنا راضی ہوں, اگر میں نے اللہ کے علاوہ کسی اور کو خلیل پکڑنا ہوتا, ابو بکر کو میں خلیل پکڑتا. اسی لیے جب کسی نے پوچھا تھا, آقا سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ کہا عائشہ سے ہے رضی اللہ تعالی عنہا. پوچھا آقا مردوں میں کس سے ہے؟ کہا اس کے بابا صدیق اکبر سے ہے. کہا اگر اللہ کے علاوہ میں نے کسی اور کو خلیل پکڑنا ہوتا, تو پھر میں ابو بکر کو اپنا خلیل پکڑتا. صحیح بخاری میں ہے, حدیث پہ ذرا غور کرنا, اور غور کر کے سن کے سمجھ کے آگے بھی سنانا. ایک بڑھیا آئی, ایک عورت آئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی مسئلے میں گفتگو کرنے لگی. آپ نے کہا بی بی اگلے سال آنا. کب آنا؟ اگلے سال آنا. اس نے کہا اللہ کے نبی اگر میں اگلے سال آئی اور آپ فوت ہو گئے, اگر میں آئی اور آپ, گستاخ ہے وہ جو یہ کہے نبی مر گئے, واجب القتل ہے, گستاخ رسول ہے وہ جو نبی کی موت کا عقیدہ رکھے. سنے مولویوں کے فتوے یا نہیں سنے؟ اور یہ صحابیہ ہے, یہ بھی بابن تھی, یہ کہہ رہی نبی میں آؤں اور آپ مر چکے ہوئے, میں آپ کو نہ پاؤں, میں آؤں اور آپ فوت ہو چکے ہو, پھر میں کیا کروں؟ کہنا چاہیے تھا پھر میری قبر پہ آ جانا, میری قبر پہ چلا کاٹ لینا, میری قبر پہ کھڑی ہو کر جیسے ہمارے ہاں پیر صاحب تعلیم دیتے ہیں, مولوی زکریا صاحب لکھتے ہیں فضائل میں, فضائل اعمال میں, مرید اور پیر دونوں بیٹھے ہوئے, پیر صاحب کے مرنے کا وقت آ گیا, اس نے مرید سے کہا بھی چنگا پھر میں تے چلا. مرید اس کا سرحانہ پکڑ کے رونے لگ گیا, بابا جی ابھی تو کوئی خاص فیض بھی نہیں اٹھایا, ابھی تو علی باتا پڑھنی شروع کی, تو ہی ٹر چل رہے ہو, سینا کی بنے گا؟ کہا فکر نہ کر, پریشان کیوں ہوتا ہے, میری قبر پہ آنا, جو فیض میری زندگی میں پایا کرتا تھا میری قبر سے تجھے وہی فیض ملے گا. مرید بھی کہتا ہے کہ پھر میں نے پیر صاحب کی قبر پہ چلا کاٹا, جو ان کی زندگی میں فیض پایا کرتا تھا وہی قبر سے فیض ملتا رہا. اس حدیث میں کتنے عقیدوں کا رد ہے؟ پہلی بات, وہ مواحدہ عورت کہہ رہی ہے میں آؤں آپ کو نہ پاؤں, آپ اگر مر گئے فوت ہو گئے,
نبی کے بارے میں موت کا عقیدہ رکھنا گستاخی، وگرنہ نبی کی صحابیہ کیسے گستاخی کرتی؟ دوسری بات، نبی نے اس عورت کو قبر پرستی کی تعلیم نہیں دی، اپنی قبر پہ آنے کی تعلیم نہیں دی، دربار پرستی کی تعلیم نہیں دی، بلکہ جب اس نے کہا اے نبی اگر میں آؤں اور آپ نہ ملے تو میں کیا کروں، کہا اگر میرے بعد آئے تو پھر ابو بکر کے پاس آنا. تیسرا مسئلہ بھی ثابت ہو گیا، نبی کے بعد نبی کے مسلے پہ کون؟ نبی کے مقام چھوڑے ہوئے اس مقام پہ نبی کا خلیفہ کون بنے گا؟ آپ کو کہنا چاہیے تھا بی بی میں نہ ہوں، تو آئے تو پھر تو مولا علی کے پاس آ جانا. وہ مولوی صاحب بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں نا، جب اللہ کے نبی معراج پہ پہنچے تو عرش پہ بھی ایک پردہ پڑا ہوا تھا، پوچھا یہ پردہ کیسا ہے اللہ، یہ پردہ کیسا ہے؟ اللہ نے پردہ ہٹا دیا، پیچھے مولا علی بیٹھے ہوئے تھے. نعرہ حیدری، کیسی علی کی شان بتانے کے لیے تجھے یہاں بلایا ہے؟ ایک ذاکر کہتا ہے ہم نے سارے انبیاء کی سیرت کو دیکھا، ہمیں مولا علی جیسا نبیوں میں بھی کوئی نہیں ملا. لا حول ولا قوت الا باللہ، انا للہ وانا الیہ راجعون. ایک ذاکر کہتا ہے کہ جب اللہ کے نبی خیبر کی جنگ کے لیے گئے، کفار کو چھیڑ بیٹھے، فتح ہو نہیں رہی تھی، مرحب نے فاحشہ عورتوں سے کہا نبی کی توہین میں شعر پڑھو، انہوں نے شعر پڑھے، نبی نے مصلی بچھایا اور اللہ سے کہا میں نہ کہتا تھا اس کو لے کر چلوں، لا حول ولا قوت الا باللہ، اور تو نے کہا تھا مدینے میں چھوڑ کر جا. ابو علی کو چھوڑ آیا ہوں، کافروں کو چھیڑ بیٹھا ہوں، فتح ہو نہیں رہی. کہا پھر جیسے قرآن کی آیت آتی ہے اس طرح آسمان سے علی زمین پر آئے. یہاں عورت پوچھ رہی ہے آقا میں آؤں آپ نہ ملے کس کے پاس جاؤں؟ آپ نے کہا بی بی اگر تو آئے اور میں نہ ہو تو ابو بکر کے پاس آنا. ثابت ہوا اس حدیث سے بھی کہ ابو بکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفۃ الرسول بننے والے. صحیح بخاری میں اللہ کے نبی نے فرمایا ابو بکر تم غار میں میرے ساتھی، تم حوض کوثر پر بھی میرے ساتھی، غار میں میرے رفیق، حوض پر بھی میرے رفیق. اور ترمذی میں ہے حضرت عائشہ فرماتی ہیں ابو بکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو اللہ کے نبی نے فرمایا انت عتیق من النار، اے ابو بکر تو وہ ہے جس کو اللہ نے دوزخ سے آزاد کر دیا ہے. اس دن کے بعد ابو بکر کا نام عتیق پڑ گیا. پھر فرمایا ابو بکر امت محمدیہ میں تم وہ شخص ہو جو سب سے پہلے اللہ کی جنت میں داخل ہو گئے. انبیاء کے بعد یہ شان صدیقی ہے کہ سب سے پہلے میرے نبی کی امت باقی نبیوں کی امتوں سے پہلے جنت میں جائے گی، اور نبی کی امت میں سب سے پہلے ابو بکر صدیق جنت میں جائیں گے. فاروق اعظم فرماتے ہیں ابو بکر ہم سب کے سردار، ہم سب سے بہتر، رسول اللہ کو ہم سب سے زیادہ پیارے. اور حضرت علی فرماتے ہیں ہم نیکی میں ابو بکر سے کبھی نہیں بڑھے. ربیع بن یونس کا قول ہے ابو بکر کی مثال سابقہ کتابوں میں بارش سے دی گئی، جہاں بارش پڑتی نفع بخش ہوتی. انبیاء سابقین کے اصحاب میں سے مجھے کوئی بھی ایسا نظر نہیں آیا جو ابو بکر کے برابر ہو. سابقہ تمام نبیوں کی امت میں کسی نبی کی امت میں کوئی شخص ابو بکر رضی اللہ عنہ ارضا جیسا نہیں. حضرت عمر فرماتے ہیں اگر اہل زمین کے ایمان کو تولا جائے ایک پلے میں، زمین والوں کے ایمان کو رکھا جائے انبیاء کے بعد اور ایک پلڑے میں اکیلے ابو بکر کے ایمان کو رکھا جائے تو ابو بکر کے ایمان والا پلڑا بھاری رہے گا. ابو بکر ہر مسئلے میں ہم سے سبقت لے جانے والے، اور بزرگی کے اندر بھی ہم سے زیادہ. محمد بن زبیر فرماتے ہیں میں نے حسن بصری سے عرض کی کہ بعض لوگوں کے دلوں میں شکوک پیدا ہو گئے، آپ میری تسلی کروا دیں کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خلیفہ بنا دیا تھا؟ ابو بکر کو خلیفہ بنا دیا تھا؟ یہ سن کر حسن بصری غصے میں آ گئے اور کہنے لگے تمہیں اس میں شک ہے؟ اللہ کی قسم
اللہ نے ہی ان کو خلیفہ بنایا, اور کیوں نہ بناتا, وہ سب سے زیادہ عالم, ان کے دل میں سب سے زیادہ خوف الہی. ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں اگر غور سے دیکھا جائے عقل و فراست میں تین آدمی سب سے بڑے ہوئے اور ان تین میں سے ایک ابو بکر صدیق تھے رضی اللہ عنہ ورضا. امام شامی کا قول ہے کہ چار خصوصیات ابو بکر میں ایسی ہیں جو کسی اور کو نصیب نہیں ہو سکی, اور ان میں پہلی, آپ کے سوا کسی کا نام صدیق نہیں رکھا گیا. مختلف ناموں سے صحابہ کو پکارا گیا لیکن صدیق یہ لقب صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق کو عطا کیا. نمبر دو, غار کے اندر رفاقت کا شرف صرف ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا کو ملا. نمبر تین, اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں امام صرف ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا کو بنایا. اور نمبر چار, ہجرت کے سفر میں رفاقت صرف صحابہ میں سے ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا کو نصیب ہوئی. سیدنا ابو بکر کی ایک اور خصوصیت کہ چار نسلیں ابو بکر کی صحابیت کا شرف پاتی ہیں, چار نسلیں ابو بکر کی شرف صحابیت پاتی ہیں. ابو بکر خود صحابی, پھر آپ کے بابا ابو قحافہ فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوئے صحابی, آپ کے بیٹے عبد الرحمن صحابی, اور عبد الرحمن کے بیٹے عتیق صحابی. چار نسلیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کی صحابیت کا شرف پاتی ہیں. حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ ورضا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کی شان میں چند اشعار پڑھتے ہیں جن کا ترجمہ کچھ یوں ہے, جب تم رنج و غم کے ساتھ کسی بھائی کا ذکر کرو تو ابو بکر کو یاد کرو جو ہم سے جدا ہو گئے, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بہترین خلق, پوری مخلوق میں نبی کے بعد سب سے افضل, سب سے زیادہ متقی اور عادل تھے, اپنے فرائض کو سب سے زیادہ پورا کرنے والے وہی ہیں جن کو قرآن نے ثانیسنین کہا, اور ان کی حاضری غار کی تعریف کی, وہی ہیں جنہوں نے سب سے پہلے تصدیق رسالت کی. سب جانتے ہیں کہ ابو بکر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیارے تھے, وہ بہترین خلق تھے, نبی کریم ان کے برابر کسی اور کا درجہ نہ سمجھتے تھے. اور یاد رکھیے آخری بات, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کی خلافت پھولوں کی سیج نہیں تھی بلکہ کانٹوں کا بستر تھا. اس کو آرام دہ بنانے کے لیے ایک ایک کانٹا چننا ضروری تھا, اور ابو بکر صدیق کو اللہ نے یہ مقام عطا کیا کہ انتہائی مختصر دور کے اندر, انتہائی قلیل ایام میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا نے تمام فتنوں کے سر کو کاٹ ڈالا. وہ مرتدین کا فتنہ ہو, وہ نبوت کے جھوٹے دعوے دار ہو, وہ زکات کا انکار کرنے والے ہو, ان سب فتنوں کا ابو بکر صدیق نے مٹا دیا, اور مسلمانوں کے لیے پھر فتوحات کے دروازے کھلے جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورضا کے لیے اور آسان ہوئے, اور اس طرح مسلمانوں کی یہ حکومت پھیلتی رہی اور لا الہ الا اللہ کا پرچم آگے سے آگے پھیلتا رہا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے محبت کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے صحابہ کی محبت میں رکھے, موت دے تو اس حال میں دے اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.